बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून। हमारे इस्लामी साल की इब्तिदा वो मुहर्रमुल हराम के महीने से होती है। गोया कि मुहर्रमुल हराम की इब्तिदा अज़ीम व शान कुर्बानियों से होती है। तो इस महीने के शुरू में खलीफ़ा सानी अमीरुल मोमिनीन, अदल व इंसाफ के पैकर, हक़ और बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाले हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हुई। और इसी महीने की 10वीं तारीख़ यानी कि 10 मुहर्रमुल हराम को हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलशन के फूल, अली और फ़ातिमा के घर की रौनक और नवासा रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम शुहदा हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कुर्बानी इस्लाम के चमन को अपने खून और अपने ख़ानदान के खून से सैराब करती हुई नज़र आती है। तो आज हम बात करेंगे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत पर कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी ज़िंदगी में अपनी शहादत के लिए अल्लाह ताला से दुआ मांगी, जो कि अल्लाह ताला ने अपने बारगाह में कबूल फरमाई। अबू लुअलु मजूसी हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ग़ुलाम था, जो क्या था, ईरानी मजूसी आतिश परस्त था। ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फतूहात से बहुत ही कुढ़ता था, दिल में जलता था। ख़ास तौर पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो ईरानी फतूहात थी, उनके बारे में ये दिलो दिमाग इसका जो है वो जलता था, ये बहुत अंदर से कुढ़ता था। एक मरतबा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास ये अबू लुअलु मजूसी जो था ये आया और इसने अर्ज़ किया कि ए अमीरुल मोमिनीन, मेरा जो आका है यानी कि हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा, वो मुझसे ज़्यादा टैक्स वसूल करता है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि वो कितना टैक्स वसूल करते हैं। तो इसने कहा कि वो मुझसे 2 दिरहम टैक्स वसूल करते हैं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि तेरे फ़न और तेरी कारीगरी इसके लिहाज से 2 दिरहम कहाँ से ज़्यादा हो गए, ये तो बहुत कम है। तो इस थोड़े से टैक्स के लिए मैं हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इससे कम करने पर मजबूर नहीं कर सकता। तो एक तो पहले ये बुग़्ज़ रखता था इस्लाम के बारे में और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में। तो ऊपर से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मना फरमा दिया कि मैं टैक्स कम करने पर मजबूर नहीं कर सकता। तो इसी गैज़ो गज़ब की वजह से इसकी वजह से ये गैज़ो गज़ब में आ गया और इस बुग़्ज़ को सीने में छुपाए हुए ये वहाँ से चला गया। फिर यूँ हुआ कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मरतबा इसको बुलाया कि मैंने सुना है कि तू चक्की बहुत अच्छी बना लेता है, तो एक चक्की जो है वो मेरे लिए भी तैयार कर दे। तो इसने आगे से कहा कि मैं एक ऐसी चक्की बनाऊंगा कि जिसकी शोहरत जो है वो मशरिक़ और मग़रिब में होगी। तो इसने ये जुमला कहा, तो इससे इसकी मुराद ये थी कि मैं हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नऊज़ बिल्लाह तलवार के साथ उनका जिस्म मुबारक काटूँगा और ये वाक़या पूरे मशरिक़ और मग़रिब में मशहूर हो जाएगा। क्योंकि अमीरुल मोमिनीन का कत्ल करना कोई आम बात नहीं है, कोई आम वाक़या नहीं है। और ये आलम जो है ये हैरान हो जाएगा कि मैंने क्या काम सर अंजाम दिया है। तो ये असल में ये जो उसने जुमला कहा था कि ये चक्की मैं ऐसी बनाऊंगा जो मशरिक़ और मग़रिब में मशहूर हो जाएगी, उससे उसकी ये मुराद थी। लेकिन सामने कौन था? हज़रत अमीरुल मोमिनीन
عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جو اپنی حکمت، بصیرت اور فراست سے یہ سمجھ گئے کہ اس نے مجھے قتل کی دھمکی دی ہے، تو انہوں نے اپنے رفقا سے کہا کہ اس نے مجھے قتل کی دھمکی دی ہے۔ تو اس کے باوجود عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس پر کوئی مقدمہ درج نہیں کیا۔ اس سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ اسلامی عدالت میں جب تک کوئی جرم واضح نہ ہو جاتا اس وقت تک اس پر کوئی احتساب نہ کیا جاتا۔ اور اس سے ایک بات اور سمجھ میں آتی ہے کہ جب تک کسی کا کوئی جرم ثابت نہ ہو جائے اس وقت تک اسلامی ریاست کے سربراہ اور حکمرانوں کو یہ بات زیب نہیں دیتی تھی کہ اس کو قید کریں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ اول رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح نماز بھی خود پڑھایا کرتے تھے۔ اس سے ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ جس طرح دوسرے کام یعنی کہ اسلامی مملکت کے جو دوسرے امور ہوتے ہیں وہ جتنے اہم ہوتے ہیں، اسی طرح امیر المؤمنین کے لیے یہ بات بھی بہت اہم ہوتی تھی کہ وہ نماز، خطابت وغیرہ، امامت وغیرہ خود ہی کرتے تھے۔ آخر وہ دن آ گیا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نماز پڑھانے کے لیے تشریف لائے اور مکبر نے تکبیر کہی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حسب معمول صف درست کروائی اور اللہ اکبر کہی۔ اس کے بعد جو پیچھے تھا ابو لؤلؤ مجوسی، یہ بظاہر نماز کے لیے پیچھے کھڑا تھا، اور لیکن یہ اس مذموم مقصد کے لیے آیا تھا کہ میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کروں گا۔ اور یہ خنجر جو ہے جس خنجر سے اس نے شہید کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو، اس خنجر کو یہ زہر لگا کر تیز دھار یہ اپنے ازار بند میں چھپا کر لایا تھا۔ تو جس طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے تکبیر کے بعد قرات شروع کی تو اس نے اتنی تیزی سے حملہ کیا اور اس خنجر سے وار کیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ زخمی ہو کر زمین پر گر پڑے اور مصلی پر خون میں لت پت تڑپنے لگے۔ تو اسی وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس حالت میں حضرت عبد الرحمن بن عوف کو ہاتھ پکڑ کر آگے کیا تاکہ وہ نماز کو مکمل کریں، اور حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اس حالت کے باوجود اللہ تعالیٰ کی حاضری کو ضروری سمجھا اور نماز کو مکمل کیا، کیونکہ زندگی تو وہی ہے جو راہ محبوب میں قربان ہو جائے۔ تو یہ دونوں حضرات اس آیت کا مصداق بنے۔ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہہ دیجئے کہ میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے۔ تو قیامت کے دن ہر شہید کی گواہی جو ہے اس کی وہ جگہ دے گی جہاں وہ شہید ہوا ہے۔ تو کئی صحابہ جو شہید ہوئے ہیں ان کی گواہی جو ہے وہ بدر دے گا، اور کئی صحابہ کی شہید کی گواہی جو ہے وہ جنگ احد کا میدان دے گا، اور کئی شہید کی گواہی وہ مدینہ کی گلیاں دیں گی۔ لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی گواہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا منبر اور محراب دے گا، گویا کہ کہے گا 22 لاکھ مربع میل پر حکومت کرنے والا حاکم عادل آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مصلی پر بے دردی سے شہید کر دیا گیا۔ اس کے بعد جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ زخمی تھے تو اس وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس بھیجا کہ جاؤ اور ان سے اس بات کی اجازت لے کر آؤ کہ میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ دفن ہونا چاہتا ہوں۔ اگر وہ اجازت دے دیں تو ٹھیک ہے، وگرنہ مجھے
عام مسلمانوں کے ساتھ جنت البقیع میں دفن کر دینا۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا اپنے بیٹے کو کہ جب آپ ان کے پاس پیغام لے کر جائیں تو یہ کہیں کہ امیر المؤمنین نے نہیں بھیجا بلکہ عمر بن خطاب نے بھیجا ہے، تو اگر وہ اجازت دیں تو مجھے وہاں پر دفن کر دینا، وگرنہ مجھے جو ہے وہ عام مسلمانوں کے ساتھ جنت البقیع میں دفن کر دینا۔ تو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے یہ اجازت لے کر واپس آئے اور ابا کو کیا ہے خوشخبری دی کہ ابا جان حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دفن کی اجازت دے دی ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے کیا کہا کہ ابھی نہیں، جب میں شہید ہو جاؤں اس کے بعد میری میت کو جا کر دروازے پر رکھ دینا اور ایک بار پھر ان سے پوچھ لینا، اگر وہ اجازت دے دیں تو ٹھیک ہے، وگرنہ مجھے جنت البقیع میں دفن کر دینا۔ تو یوں ہی کیا گیا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جنازے کو وہاں پر لے جایا گیا اور اجازت کے لیے جو ہے اجازت لینے کے لیے گئے تو حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ عمر کے لیے خوش آمدید، کہ میری طرف سے اجازت ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ روضہ رسول میں دفن ہوئے اور اس آیت کا مصداق بنے وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ، کہ مت کہو اللہ کی راہ میں شہید ہونے والوں کو مردہ، بلکہ وہ زندہ ہیں لیکن تم شعور نہیں رکھتے۔ جزاک اللہ خیر و احسن الجزاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔